سرخرو کرتی ہے زنجیر تیری نسبت کی، سرخرو کرتی ہے زنجیر تیری نسبت کی، قید رہنے دے غلاموں کو تو آزاد نہ کر. مطلب سماعت فرمائیے، توجہ چاہوں گا اور ایک ایک شعر تو خاص طور سے توجہ چاہوں گا. اور ہمارے یہ قوال صاحب شاعر بھی ہیں، ان کا بھی میں شعر پیش کروں گا. مطلب سماعت فرمائیے. اس کے در حبیب خدا تک رسائی ہے، اس کے در حبیب خدا تک رسائی ہے. پیا نے کس کو نظر سے ملائی ہے،
राजा के दम से मेरी नबी तक रसाई है। सच्ची राह ख्वाजा ने हमको बताई है, ये सच्ची राह ख्वाजा ने हमको बताई है।